Maşallah her halde
العديد تمام جسم من السيدة خدر بيه عالم والحزم شسد من الأول ناتيس يمكي من منها بينك وريشة في إجازة المتابعة يوم محسين يديني مديني ديدان لنا عريس وقرنين أي أنزل بكي يا معرفة بكي كمالا بالكنسين لكن الحمد لله خدا تعالى إنامات فضيلتنا أجل نعمت نتنم تورنا شکر مزاری ہوگی یقین انم کا دارنا شکر ہے چوک سے کی پاکیزہ مذہب نر سے مدود اور بزرگ اولیاء کرام کو یہ طالبان نر سے مدود تو کوئی بھی کوشش نہیں ہے بھی حقیقی جکن تو آج سے تقریباً 7 سال پہلے 2012 میں یہ خدمت یہ مرکزی کا خطاب جیت جائے گی سعادت حاصل سے بن اور اس مرکز سے یہ دوسری بار آپ کے پاکیزہ چہروں کی دیدار کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ قبول رسنا رے یعنی حاضری یعنی بندگی یعنی عمل اور یزد کامل انسان کی نقش قدمی کا جڑے گئے کوئی بھی نشانی نہیں ان مجید میں آنا والا ادب سی انعامات شجر سیر پہ چوبت سے فضیل اگر کی چیز کو چین در بچین آیا رب اسی کائناتی کا شجر سیر نارے ہر چیز کی صحت ہر چیز کی پوچھتی یوگا چیز کی یہاں سے بھی پیسٹ نارے دیکھو اس بھی چیز کو سو بھی چیز کو یقین کامل اور بہترین بلکہ بہترین خلاق کائنات اسی نازل بسوئے کی ایک مقدس سورت جی جو کہ قرآن مجید کی مختصر ترین سورت جی تلاوت پر بھی سعادت حاصل سے ناچیز یا آیات کوئی تفہیم اور معنی اور مطالب بیان کی اپنی کوشش کریں گے اگر تعالیٰ درگاہ میں یہ عورت صحیح صحیح بیان کر دی تیرا معنی نامہ عمل کی توفیق سے کچھ حاضر ضروری تھی پاکیزہ سورت کو سورت الکوثر سورت الکوثر آیت ایسا ہوئے کہ آیت کو تین آیت پر مشتمل شیخ سید محمد مرش آر رحمہ باقی اور اسی قسم قسم نماز درست کیا ہے بلا کم از کم تین آیت تلاوت دست مانے نماز میں قرآن کی حکم کو ادا کرتی چنانچہ سورۃ الکوثر کلام الہی مختصر ترین سورت نساد ساتھا کوئی یکی معانی مفارق مفاہر اور اجاز انتہائی ممتاز اور قابل قدر پہ چنانچہ الرب لا پیغمبر اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے کہا تھا امر کی گفتا کہ
الزعم في حالة الدخيل. نعوذ بالله من ذلك. محمد صلى الله عليه وآله وسلم حزن إبراهيم عليه السلام حتى فرزن عزيز إسماعيل بنا إلى واجبنا به جب کی مانا رب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا خوشی پیاری کا قاسم من تحت تصریف پر اور یا پیار اور تعلق محبت حکومت کی بنیادی کر خلیفہ مولا ابو القاسم لگا کے بیٹ یہ بنیاد پہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو القاسم محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے کے نام سے پکارا جاتا ہے. تو دی مختصر سورہ کو دیوان نازل سوس مطلب شان نزول میں سنایا گیا دیوان نازل سوس حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام تحیلت شخص خدا تعالی منشاء اور مرسی مطابق حضرت ابراہیم وفات بچے نہ دے کفار گلا مشکین لا مقدس یہ تھا فصلت دعوائی نبت ہم پڑا اور دلین کو لا ولد سنس کنرا سنس دم بلید سنس اور اب ترسوس یعنی کہ نہ جس کا تھی کچھ سے منچی نہ دینی نہ کھول اچھے سوس نوز بلدہ ہے نظر دی زیر بھی احانا آمیز کرن الرب تعالیٰ تسن منس بلدی الرب تعالیٰ سے محسوس جس می حبیب بلدہ دو خود دو می حبیب بلدیسنی بلدہ ارزیدہ آزودہ بلدہ دو سم سے نبخے تسلی فری پڑھا سی فری خدا حمد افزائی فری اللہ رسی کی آیت بنازم سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اِنَّا عَقَلْنَا کَ اللہ کاؤسر دیمین کن حبیب مائے سیانہ کاؤسر شدن سے فَسْوَلِي لِي رَبِّكَ وَنْحَرْ یا عجب درگاہی کو شخص دیوہ نے آسی قربانی شد اس ان نشاہ میں آتا ہوا لگتر من تحنا یلی دشمن کو مرد چکے دشمن کو نمراتے اکتر کسرت سے ہے بہتات سے ہے اس
جسکی معنی زیادی سے بہت زیادہ فراوانی والا کے استعمال ہوتا ہے، لیکن یہاں الف لام جو ہے چونکہ معرفہ ہے، اس اعتبار سے الکوثر سے مراد حوض کوثر مراد ہے، نہر کوثر مراد ہے، یہ ہم نے آپ کو نہر کوثر عطا فرمائے ہیں، یہ بتانا مقصود ہے کہ آپ بے فکر رہیں، آپ کو جو انتظام تلاشی کر رہے ہیں، آپ پر جو احاطہ کے الفاظ استعمال کر رہے ہیں، آپ کو ابتر اور دمریدہ کہا جا رہا ہے، اور یہ سب کچھ کوئی حصہ نہیں رہتے، اگر آپ حوصلے سے رہیں تو میری ذات نے آپ کو ایک ایسی نعمت عطا کر رکھی ہے، وہ حوض کوثر ہے یا نہر کوثر ہے، کوثر کی نہر جو ہے ایک ایسی نہر ہے جنت میں دیکھتی ہے، اور اس نہر کے ارد گرد لاکھوں چار جواہرات کے خیمے نصب کیے ہوئے ہوتے ہیں، اور اس کا پانی جو ہے اتنا شیرین اور لذیذ ہے، شہد سے زیادہ میٹھا ہے، اور اس کا رنگ دودھ سے زیادہ سفید ہے، اور اس کے اندر جو ذائقہ ہے وہ دنیا کی کوئی ایسی نعمت ایسی مثال نہیں ہے جو اس کی تشبیہ دی اس سے تشبیہ دی جا سکتی، اس میں لذت ذائقہ اور لطف اتنا زیادہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں میری اولاد ہے اور میری امت ہے، ان امتوں کو میرے ہاتھوں سے اس کوثر سے پانی دیا جائے گا، کوثر سے مراد یا حوض کوثر ہے یا نہر کوثر ہے، اور دوسرا مانا لیا جاتا ہے خیر کثیر بھی مراد لیا جاتا ہے، کہ پیارے رسول انا اعطینا الکوثر، ہم نے آپ کو خیر کثیر دے رکھی ہے، خیر کثیر، سبب کی وجہ سے اولاد کہلاتے ہیں، مثلا
بیوی کا والد جو ہے بیوی کا والد جو سسرال کہلاتے ہیں سسر کہتے ہیں وہ بھی باپ ہے. بیوی کا شوہر ہونے کے ناطے وہ اس شخص کا کی اولاد ہے. اس بنیاد پر وہ بھی اولاد کہلاتے ہیں. لیکن ان اولاد کے تو فیل سے رب نے فرمایا ابن عطینا الکوثر, ہم نے آپ کو کوثر عطا فرمائی ہے. کوثر حرض کوثر جس کے آپ خود ذمہ دار ہیں, تقسیم کنندگان ہے, قاسم ہے. آپ جب طہارت اور پاکیزگی جن لوگوں میں ہے, ایمان اور طہارت عبادت اور حقیقت کے جو آثار ہیں جن لوگوں میں پائے جاتے ہیں, یقیناً رب تعالیٰ انہیں پسند فرماتا ہے. اور طہارت کی بنیاد جو ہے یا تو ظاہر پر ہے یا تو باطن پر ہے. طہارت ظاہری اور باطنی یعنی کہ توبہ اور طہارت, توبہ باطنی طہارت اور وضو غسل جو ہے یہ ظاہری طہارت کہلاتے ہیں. حضرت تقویٰ طہارت کی بنیاد جو ہے اسلام کے لیے رکھی گئی ہے. اسلام کی جو ہے حقیقت اگر اجاگر ہوتی ہے تو یا تو تقویٰ میں یا وہ طہارت میں. اولاد کی جتنی بھی رشتے ہیں آسان ہیں, لیکن جہاں تقویٰ اور طہارت موجود ہے تو اس کی حیثیت کی کچھ اور ہے. جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کلام الہی سے ارشاد فرماتے ہیں, انا جعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم. یہ شعوب و قبیل و قبائل جو بنائے گئے ہیں یہ صرف فقط انسان کی شناخت کے لیے ہے, پہچان کے لیے, امتیاز کے لیے, تاکہ ایک دوسرے کو جان سکے, شناخت کر سکے, قریب اور بعید کا اندازہ کر سکے. حاضر جب لیتا تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جو نسبت ہے تقوی اور طہارت کی بنیاد پر ہے. کل تقی و تقی فہو علی, ہر پرہیزگار اور پاکیزہ انسان وہ میری اولاد ہے. اب یہاں جو ہے عرض کی ایک سنی اولاد, ایک روحانی اولاد اور ایک شرعی اولاد, یہ اولاد کی تین اقسام پائی جاتی ہیں. اور ان تین اقسام کی موجودگی میں آپ اور میری تمام تر نسبت حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ آپ کے خاندان سے ہونا یقینی ہے. اور تاکہ اس کے لیے حضرت علامہ السلمانی نے فرمایا اسلام کی بنیاد اگر ہے تو تین چیزوں پر ہے. ایک سیاست ہے جسے سیاست مدنی کہلاتا ہے. سیاست مدن مدنی زندگی, شہری زندگی میں انسان کو کیا کچھ کرنا ہے, معاشرتی تعلقات اور روحی تعلقات اور خاندانی تعلقات اس دائرے میں شامل ہیں. لیکن ایک اور چیز ہے جو اسلام کی بنیاد ہے, وہ طہارت ہے. طہارت کی جو صورت ہے, جو تکمیلیت ہے, طہارت کی جو تقسیمیت ہے اور طہارت کی یقینیت ہے, وہ اہل تصوف میں پائی جاتی ہے.
الطاهرين. الناس على طول كان يمالكوا بس أنا كان ما تاني. أر إير باكر يمالكوا بس أنا كان ما تاني. تو أسمع باتني سفاهية حقيقي سفاهية اور جبکہ تار سمرا ظاہری جسمانی اور مجازی تحت مرا اور ان دونوں کی تکمیل صورت کیا ہے؟ تکمیل صورت یہ ہے انفرادی ہو یا اجتماعی ہو اس کی حیثیت اور تقویت کا اندازہ ہے اس طرح کیا جا سکتا ہے تو اگر کیا جاتا ہے تو انسان کو ایک ایسی نعمت عطا فرما ہے وہ نعمت کیا ہے تو وہی رجوع کا نام ہے رجوع اللہ کا نام ہے اللہ کی طرف لونے کا نام توبہ ہے چنانچہ جب آمین کہتے ہیں ادعو الی اللہ میں رجوع کرتا ہوں اللہ کی طرف من الفسق والفجور والمعاصی کلہا یرجو بہا میں توبہ کرتا ہوں یعنی کہ رجوع کرتا ہوں اللہ کی طرف کس طرف فسق سے فجور سے تمام گناہوں سے میں تعلیم کلیا سب کے سب سے یہ وجودی حافظ بتانا جب یہ نہیں کر کے وہ انداز جو اولیاء کرام نے اتار کر رکھا ہے وہ کلمات جو متعین ہیں وہ ادا کرتے ہیں تو اس وقت اللہ کی طرف سے ایک ایسی تاثیر اس کے دل پر اترتی ہے وہ تاثیر یہ ہے کہ اس کا دل جو ہے نورانیت سے عرفان سے اور رب کے پہچان سے کھلنے لگتا ہے اور اس کی روح کو پر لگنے لگتا ہے اور اس کو روحانی طور پر ایک ایسی لذت ملتی ہے کہتا ہے اس کو حال ملتا ہے جب وہ چند حال سے چند قوموں کے ذریعے سے احوال حاصل کرتے ہیں تو پھر یقیناً وہ صاحب احوال احوال کہلاتے ہیں صاحب احوال کہلاتے ہیں تو وہ احوال جو ہے صاحب احوال آگے تصور میں پائے جاتے ہیں یقیناً عظیم مریض آپ اور مجھے جو نعمت حاصل ہے تو ایک جو نعمت ہے آج کی نسل بہت زیادہ خوش قسمت ہے سابقہ نسلوں سے سابقہ نسل سے مراد دو ماضی قریب کی نسلیں ہماری جو ہے جہالت نادانی اور انتہائی لہرنے کی شکار تھی آج الحمدللہ ایک بچہ پاکیزہ رہتا ہے ایک بالغ لڑکا ہوا ہے 24 گھنٹے باوضو رہتے ہیں ایک بچہ 24 گھنٹہ باوضو رہتا ہے والدین سے کہتا ہے کہ آپ وضو کیوں نہیں کرتے آپ باوضو کیوں نہیں رہتے ہیں وضو کا مقصد کیا ہے وضو کا مقصد یہ ہے کہ ہر وقت اللہ کے بندگی میں کے لیے تیار رہے پاک اور صاف ہو جائے اور پاک اور صاف ہونے کی صورت میں یہ ہے کہ جب بھی وہ رکھتا آتا ہے نماز کا فوراً درگاہ خداوندی میں وہ سجدہ ریز ہو جاتا ہے اس کو پانی تلاش کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی وضو گاہ کی ضرورت نہیں پڑتی وہ جب خود تیار ہے تو پھر جب بھی وہ رکھتا آتا ہے فوراً اللہ تعالیٰ کی درگاہ میں سجدہ ریز ہو جاتا ہے اور مسجد طہارا بھی یہی ہے کہ انسان جو ہے اللہ کی بندگی کے قابل بن جائے جبکہ یہ کیفیت یہ عمل اہل تصوف کے سوا کہیں پایا نہیں جاتے نہیں پائے جاتے آپ اگر وضو کر رہے ہوتے ہیں تو سوال کرتے ہیں یہ کوئی نماز کا وقت ہے یہ کوئی وضو کا وقت ہے تو وضو کر رہے ہو ارے بھائی خدا نے یہ کہا ان لوگ متطہرین اللہ تعالیٰ پاکیزہ
कहता है उनको जाना है, तो जाना है तब हमने जी कहा हमेशा पाप और साथ रहते। इस पॉलिसी के वसूल के काबिल होते हैं और इस पॉलिसी की पाबंदी से आपको जो नियमत हासिल होगी वो क्या है, वो इताअत खुदावंदी पहलवी सरवर कौनैन फ़ख़्रे दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अब मेरे छोटे से मिसाल दे दो, एक दफा हज़रत मरूफ़ तरही अलैहि रहमा इंतहाई अली थे, बीमार थे, शिद्दत मर्ज की वजह से इंतहाई नदार हो चुके थे और बिस्तर पर बहुत परेशान था। इसके बावजूद जब वजू बिस्तर पर पहुंचता था फौरन वो तयम्मुम करते थे, वजू का जाने से पहले वो तयम्मुम करते जाते थे। किसी मुरीद ने सवाल किया, हजूर ये क्या तरीका है? अभी आपके पास पानी भी मुनसिब है और पानी की तरफ आप जा रहे हैं, तो ये आपकी बीमारी की बुनियाद पर ही नहीं था बल्कि आप सेहतमंद भी थे, उस वक्त की उनकी आदत थी। आप रुजुगा से पहले ही अगर आपका रुजू टूट जाता तो आप फौरन जो है तयम्मुम करते थे। सवाल क्या किया जितना आप ये करेगा जिस बुनियाद पर है, अब ये क्यों करते हो? अब वजू करने के लिए पानी तक जा रहे हो, आप वजू करके जाते हैं, अल्लाह अकबर, आपने ढूंढ पाया? हाँ, आप क्या कहते हो? मैं उम्र भर एक साथ बेवजू नहीं रहा, मुंह की बात नहीं किया करते। वो जब पाक साफ सोते हैं तो वो पाक साफ मुंह की हालत भी पाक साफ सुना होते हैं। मैं हमेशा पाक और साफ रहता हूं, मैं हालत मर्ज में हूं। मुमकिन है इंसान की जिंदगी का कोई इतबार नहीं है, मुमकिन है मैं जुबान पहुंचने से पहले पहले मेरी मौत आ गए और मैं अल्लाह ताला की दरगाह में बेवजू जाऊं। अल्लाह इस हद तक अल्लाह ताला की दरगाह में आने के लिए तैयार होते थे कि वो कहीं मौत भी बेवजू जारी ना हो जाए। ये इहतमाम था हजरत जुनैद बगदादी अलैहि रहमा जो है एक रात बीमार और अलग अलग शिकार थे, यानी कि आपको दस्त लगा हुआ था, इशहार हो रहा था, हालत यह थी जो ना मैं आपको इंतहाई नहीं दी कर दिया था, लेकिन इसके बावजूद कहते हैं अल्लाह पर उन्होंने 100 बार मुजुबान को कजाए हाजत ले गए, 100 बार आपने वजू ताजा फरमाया और 100 बार फिर आपने तहियतुल वजू अदा फरमाया। अल्लाह ये है अम्बिया किराम की तालीमात, जिन तालीमात के तुफैल से आ हजरत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कुल्लु तकीन व नकीन फहुवा अली, वो मेरे रूहानी औलाद है। हर तकी का एहसास मेरी रूहानी औलाद है और वो रूहानी औलाद होने की हैसियत है और तसव्वुफ का जो मकाम हासिल है अरब सब आले इस्लाम के किसी और ग्रुप में वो नसीब ही नहीं है। और फिर ये देखिए हजरत अलाउद्दीन ने सम्मान लगाना फरमाते हैं कि इस्लाम की बुनियाद जो है तो वहां और बाहर, सियासत बताया उसके बाद आपने फरमाया तहारत, तहारत की बुनियाद जो है किस पर है?
حدیث مبارکہ میں آتا ہے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے جو آدمی استنجا اور استنجا پانی سے کیا کرتا ہے تو وہ قیامت کے دن حساب کتاب سے ماورا ہے، یعنی کہ بغیر حساب کتاب وہ جنت میں جائے گا۔ قرآن نے فرمایا کہ اس سے قبل جو بولے تباہ ہوئی ہے، برباد ہوئی ہے، وہ پاکی اور صفائی میں سستی کی بنیاد پر اور غفلت کی بنیاد پر، پاکی اور صفائی سے نہ رہنے کی بنیاد پر تباہی ہوئی، ان کو تباہیاں ملی ہیں۔ لہذا آج تصور یہاں 24 گھنٹے باوجود رہنے لگے۔ چنانچہ شیخ محترم نے دوا میں وضو، دوا میں توبہ، دوا میں ذکر کی تعلیمات رکھی۔ ہمیں یہ نعمت حاصل ہے، یہ فضیلت حاصل ہے، یہ درجہ نصیب ہے جو دوسروں کے پاس نہیں ہے۔ اور یہ حساب بتاتا چاہوں کہ اندر سے کوئی نہ کچھ نکلتا ہے،
دوسرا آسان تجربہ یہ آئینے کے سامنے آ کر اپنے سانس کو لمبا کرو، ہاں آواز نکالو، اور اس سانس کے ساتھ جو پانی نکلتا ہے آئینے پر پڑھ کر جو ہے وہ زیادہ کرنے کی صورت میں وہ نیچے ٹپکنے نہیں لگتا ہے. اندازہ ہوا کہ ہوا چاہے منہ کے طرف سے خارج کرو یا مقعد کی طرف سے خارج کرو، لیکن وہ کچھ نہ کچھ لے کے آتی ہے. لہذا شاہ شریف محمد بن بخشا خطبہ یہ ہے کہ احتیاط اسی میں ہے، ناقص وضو بلکہ ناقص استنجا ہے. ناقص وضو ہونے پر تو کسی کا وہ نہیں ہے، اطلاف نہیں ہے، لیکن ناقص استنجا اس میں استنجا ہی لازم آتا ہے، استنجا لازم آتا ہے، واجب ہے. لہذا احتیاطی تدابیر اور یہ جو ہے لوازمات جو ہے جہاں اہل تصوف نے اپنا رکھا ہے اور کہیں بھی پایا نہیں رہنا. اور یہ جناب اسی لیے حضرت علامہ علیہ السلام نے فرمایا سیاست کے بعد جو بنیاد ہے اسلام کا، اسلام کی جو بنیاد ہے خصوصی طور پر وہ طہارت ہے، اس کے بعد جو چیز ہے عبادت ہے، عبادت اور زندگی کس کے لیے؟ زندگی تخلیق ہوئی ہے، زندگی کو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے، تو پھر رب تعالیٰ کی اپنی عبادت اور بندگی کے لیے. وما خلق الجن والانس الا ليعبدون، جن اور انسان کو اگر اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے اس کا ہر سوایا یہی ہے، یہی ہے اس کا مقصد، یہی ہے کہ وہ رب کی بندگی کرے، اس کی اطاعت کرے، اس کی عبادت کرے. چنانچہ حضرت مولانا روم عشاء فرماتا ہے زندگی تحجد
سے اعلی اکرام کی تعلیمات سے ثابت ہیں اور یہ زیادہ سے زیادہ اپنانے کی کوشش کرتے ہیں. جیسا کہ اعلی اکرام پہلے 100 رکعت راتوں رات پڑھتے تھے اور آج الحمدللہ ایسے نوجوان پائے جاتے ہیں جو راتوں کو 100 رکعت نہیں 200-200 رکعت نمازیں پڑھا کرتے ہیں. بہرحال حضرت علیہ السلام زیادہ میں جانے کی بجائے میں یہی دعا کروں گا تمام اہل ایمان کے ہمیں پروردگار عالم ہمیں ہم سب کو تیری بندگی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور میرے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ انبیاء اعظم جو آپ کے روحانی اولاد کہلاتے تھے اور وہ منتخب منتخب مقبولی ان کے نقش قدم پر ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ہماری آج ہی یہ حاضری قبول فرما اور ہمارے اندر جو اخلاص کی کمی ہے اطاعت کی کمی ہے فرم بطالی کی کمی ہے پروردگار عالم اپنے عفو درگزر سے رحم و کرم سے اپنے ہی فیضان سے پروردگار عالم ہمارے اوپر مہربانی فرما اور ہمیں تیری ہی رضامندی کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما.